8 मार्च है, ख़वातीन के हकूक़ आलमी दिन मनाया जा रहा है। कुछ तंजीमें एक बड़ा वाहियात किस्म का नारा लेके निकलती हैं। मैं ये समझती हूँ कि ये दिन आप घर में बैठकर भी चार दीवारी में इज्जत और एहतराम से भी मना सकते हैं। और हर दिन औरत का जो होता है ना आलमी दिन होता है। मर्दों के शाना बशाना चलकर हर सतह पर जो है ना माशरे में एक बेहतरीन किरदार अदा कर सके। अब ये खान में जो है ना रुझान थोड़ा सा चेंज हो रहा है। ख़वातीन के हकूक़ हैं वो हमारे माशरा पूरा कर रहा है। अच्छे बुरे जो लोग होते हैं ना वो हर माशरे में होते हैं। अस्सलाम नाज़रीन, रोशन डेरे की नशात से मैं हूँ आपका मेज़बान इमरान राजपूत। नाज़रीन, आज 8 मार्च है, ख़वातीन के हकूक़ आलमी दिन मनाया जा रहा है। तो हमारे स्टूडियो में इस वक्त हमारी मेहमान मौजूद हैं मरकज़ी कोऑर्डिनेटर जमीयत उलमा इस्लाम अंबर नवाज़ एडवोकेट हाई कोर्ट। हम इनसे पूछेंगे कि इस वक्त जो 8 मार्च है ख़वातीन के हकूक़ आलमी दिन मनाया जाता है, कुछ इस किस्म की तंजीमें मार्च का एहतमाम भी करती हैं, कुछ तंजीमें एक बड़ा वाहियात किस्म का नारा लेके निकलती हैं। तो आप क्या समझती हैं कि ख़वातीन के हकूक़ के आलमी दिन के हवाले से आप किस तरह देख रही हैं? 8 मार्च के हवाले से मैं ये कहना चाहती हूँ कि 8 मार्च में देखें लोग रैलियां भी निकालते हैं, सड़कों पर भी निकलते हैं, लेकिन ये जो 8 मार्च का जो दिन है मैं ये समझती हूँ कि ये दिन आप घर में बैठकर भी चार दीवारी में इज्जत और एहतराम से भी मना सकते हैं। और हर दिन औरत का जो होता है ना आलमी दिन होता है। कोई 8 मार्च कोई ज़रूरी नहीं है। इस्लाम ने औरत को वो इज़्ज़त, वो मकाम, वो रुतबा बख्शा है, चाहे वो माँ की सूरत में हो, चाहे वो बहन की सूरत में हो, चाहे वो बेटी की सूरत में हो। और औरतों के हवाले से मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमारी जो माएँ बहनें हैं वो माशरे में जो है डे खान की खासतर ख़वातीन जो है वो आगे निकल रही हैं। और मैं ये जो सियासी जमातें हैं उनको भी मैं ये पैगाम देना चाहती हूँ, एक ऐसा साजगार माहौल पैदा करें अपनी पार्टियों में ताकि ख़वातीन के लिए वो करामत साबित हो। और वो ख़वातीन जो है ना वो मर्दों के शाना बशाना चलकर हर सतह पर जो है ना हर फार्म पर जो है ना माशरे में एक बेहतरीन किरदार अदा कर सके। क्योंकि औरतें जो होती हैं ना इनके बगैर जो होता है माशरा जो है नामुकम्मल है, चाहे वो ख़ानदान है, चाहे वो कोई भी इदारा है। औरत जो है घर से लेकर जो है ना अगर वो घर में भी सुबह से लेकर शाम तक काम करती है तो वो घर की भी एक मालिक अलमबरदार होती है। और जो माशरा है अगर वो बाहर बहन बेटी जो घर से बाहर निकलती है जॉब के लिए, काम करने के लिए, तो वो ये अज़म लेकर निकलती है कि हम लोगों ने कुछ करना है, मुल्क के लिए करना है, पाकिस्तान के लिए करना है और ख़ासकर अपने फैमिली के लिए, ख़ानदान के लिए, ताकि हमारा जो आने वाला जो मुस्तकबिल है, जो बच्चे हैं वो एक बेहतरीन कौम साबित हो सकें। आप समझती हैं डेरा इस्माइल खान के अंदर जितने भी इदारे हैं, जितनी भी यहाँ सियासी जमातें हैं, वो ख़वातीन के हकूक़ के लिए उनके साथ काम कर रही हैं, ख़वातीन की वहाँ पर इज़्ज़त है? आप समझती हैं हमारे माशरे के हवाले से, डी खान के हवाले से आप बताएं। समाजी इदारों के साथ भी काम किया है, सियासत में भी मैं काफ़ी अरसे से वाबस्ता हूँ सियासत के साथ। और मैं ये समझती हूँ कि जो है ना हमारा अब डी खान में जो है ना रुझान थोड़ा सा चेंज हो रहा है। क्यों हो रहा है? इस वजह से हो रहा है कि जो औरतें हैं ना वो अपने आप को मनवा रही हैं, हर फील्ड में मनवा रही हैं। उनको पता है कि हमने आगे जाके निकलना है, अपना आप को मनवाना है, अपना माशरे में एक बेहतरीन रोल प्ले करना है, चाहे वो बहन हो, बेटी हो। और मैं अपने ख़ास तौर पर अपने जो है ना बाप और भाइयों से ख़ास ये अपील करती हूँ और उन शोहरों से भी करती हूँ कि जिनकी औरतें जो है ना वो आगे आना चाहती हैं, निकलना चाहती हैं, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो, खुदा उनको ना रोके, उनको आगे आने दें, उनको मौका दें ताकि वो अपने आप को संवार सके, आपके घर को संवार सके। अगर वो बेटी है तो उसको आगे आने का मौका दे, उसको कॉन्फिडेंस लेवल उसका आगे आने दें ताकि वो अगर किसी भी घर में जाए या किसी भी फील्ड में जाए ना तो वो एक बेहतरीन माँ साबित हो, बेहतरीन बेटी साबित हो, बेहतरीन बीवी साबित हो और बेहतरीन जो है ना माँ साबित हो। और अगर वो जॉब करना चाहती है आप उसको खुदारा सपोर्ट करें। अगर आप घर से अगर उसको सपोर्ट नहीं मिलेगी ना तो माशरा कभी भी उसको वो इज़्ज़त, वो मकाम नहीं देता। तो मैं अपने उन भाइयों से भी अपील करना चाहती हूँ जिनकी बहनें जॉब करना चाहती हैं, जिनकी बेटियां करना चाहती हैं या जिनके जो बीवियां हैं वो घरों से बाहर निकल कर कुछ करना चाहती हैं, तो खुदारा आप उनको सपोर्ट करें, उनको ये देखें कि वो आपकी इज़्ज़त है, बहनें हैं, माएँ हैं, बेटियां हैं। अगर कल को वो कुछ
ہو جائیں گی, کچھ معاشرے میں اپنا ایک مقام پیدا کر لیں گی, تو اس سے آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا. آپ سمجھتی ہیں کہ جو خواتین کے حقوق ہیں وہ ہمارے معاشرہ پورا کر رہا ہے, ہمارے فیملی جو ہے یا ہمارے معاشرے کے جو لوگ ہیں وہ خواتین کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ آپ ابھی جمعیت علماء اسلام کا حصہ بھی ہیں, مرکزی کوارڈینیٹر بھی ہیں, تو آپ اس ماحول سے, اس معاشرے سے مطمئن ہیں؟ اچھے برے جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ ہر معاشرے میں ہوتے ہیں اور ہمارے معاشرے میں بھی ہیں. جہاں تک ہماری جماعت کی, جمعیت علماء اسلام کی بات ہے, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو عزت اور مقام جمعیت علماء اسلام اپنی خواتین کو دیتی ہے, میں سمجھتی ہوں کہ کسی بھی پارٹی میں آج تک وہ چیز میں نے نہیں دیکھی کہ جو عزت اور مقام, حالانکہ میں پچھلی پارٹی کے ساتھ کئی عرصے سے جو ہے نا کام کرتی چلی آ رہی ہوں, لیکن میں نے دیکھا ہے, یہ حقیقت ہے, میں نے دیکھا ہے کہ عورت کو وہ عزت, وہ مقام جو ہے نا, جو حقیقت میں اس کا حق ہے, وہ مجھے جمعیت علماء اسلام میں دیکھنے کو ملا اور مجھے وہ عزت اور مقام ملا بھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہماری جو خواتین ہیں, بینکوں میں کام کرتی ہیں یا کسی بھی فیلڈ میں وہ کام کرتی ہیں, ان کو ظاہری بات ہے معاشرے میں جو ہے نا اچھے برے لوگوں کا سامنا ہوتا ہے اور کرنا بھی پڑتا ہے. جب تک آپ ان چیزوں کو فیس نہیں کرو گے, میرے خیال سے تو آپ نکھر کر سامنے نہیں آتے ہو. جب تک آپ مشکل حالات نہیں دیکھتے تب تک آپ میرے خیال میں کہ جو ہے نا خود کو نہیں سنوار سکتے. تو بہتر ہے کہ ہم ان چیزوں کو دل پر نہ لائیں. ہم خواتین کو ان چیزوں کو اگنور کرنا چاہیے. دیکھیں, اگر ہم لوگ ان چیزوں کو لے کر دل پر بیٹھ گئے تو ظاہری بات ہے وہ لوگ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے اور ہم لوگ جو ہے نا وہ پیچھے رہ جائیں گے. تو ہمیں ان چیزوں کو نا اگنور کرنا چاہیے. اور ڈے کے حوالے سے کوئی پیغام آپ ہمارے ناظرین کے ذریعے ڈیر اسماعیل خان کے عوام کو, سوشل میڈیا پہ دیکھنے والے عوام کو کیا دیں گی؟ نہ صرف پاکستان کو بلکہ دنیا بھر کو یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ اس خصوصی دن کے حوالے سے ہمیں کشمیر کی مظلوم بیٹیوں اور بہنوں کو جو بھارتی بربریت کا نشانہ بن رہی ہیں ان کو نہیں بھولنا چاہیے. اور جو فلسطین میں جو مائیں بہنیں بیٹیاں جو ہیں جو شہید ہو چکی ہیں اور جن پہ مزید ظلم ڈھایا جا رہا ہے, تو ہمیں عالمی سطح پر ان کے لیے آواز اٹھانی چاہیے. ہمیں چاہیے کہ ہم میڈیا کے ذریعے سے, اپنے جو ہے نا چینل کے ذریعے سے, یا جس سطح پہ بھی ہم کام کرتے ہیں تو ان کے لیے آواز اٹھائیں, تاکہ میں چاہتی ہوں کہ پاکستان میں جو ہمارے پارلیمنٹیرین ہے یا جو قومی اسمبلی ہے, صوبائی اسمبلی ہے, اس میں بھی میں چاہتی ہوں کہ کوئی ایسا قانون پاس ہو, کوئی ایسا اقدام ہو جو عالمی برادری میں اٹھایا جائے کہ آپ لوگ خدا را اگر ہم بحیثیت مسلم ان کے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے تو کون اٹھائے گا؟ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں جو ہیں ادھر ظلم و ستم کا نشانہ بن رہی ہیں. تو خدا را میں آپ سب سے یہ درخواست اپیل کرتی ہوں کہ آپ لوگ جو ہے نا اپنی ماؤں بہنیں بیٹیوں کا جو ہے نا ساتھ دیں, ان کے لیے حق کے لیے آواز اٹھائیں, اور ہمیں بحیثیت مسلمان ہونے کے یہ ہمارا حق اور فرض ہے. کہ آپ کون سے کلچر کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں کہ وہ کلچر ہو جس میں عورتیں اپنے حقوق کے لیے واحد قسم کے بینر اٹھا کر روڈوں پہ نکلتی ہیں, یا جس طریقے سے آپ کر رہی ہیں وہ طریقہ ہمیں بتائیں, ہمارے ناظرین کو بتائیے گا. جی, جو ہمارا جمعیت علماء اسلام کا جو ہمارا خواتین کا جو وہ عزت و مقام جو دیتے ہیں, تو ہماری جماعت جو ہے وہ دائرہ اختیار اور دائرہ اسلام سے باہر رہ کر کوئی کام نہیں کرتی. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو عورتیں جو فحاشی پھیلاتی ہیں, روڈوں پر نکلتی ہیں, بینر اٹھاتی ہیں, تو ان کو چاہیے کہ وہ لوگ گھر میں بیٹھ کر بھی یہ چیز جو ہے نا اپنے آپ کو ثابت کر سکتی ہیں. روڈوں پہ نکلنا اور فحاشی پھیلانا اور یہ گند کرنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. ہم پاکستانی قوم ہے, الحمدللہ ہم مسلمان ہیں, اور بحیثیت مسلمان ہونے کے ہمیں یہ چیزیں زیب نہیں دیتی, اور ہماری جماعت الحمدللہ ہمیں سپورٹ کرتی ہے, ہر سطح پر سپورٹ کرتی ہے. لیکن ہمیں ان چیزوں سے گریزہ کرنا چاہیے پاکستانی کو, بحیثیت پاکستانی قوم اور اسلامی قوم ہونے کے ناطے سے. لیکن ہماری جماعت جو ہے وہ دائرہ اختیار سے کبھی باہر نہیں نکلی. دائرہ اسلام میں رہ کر جو بھی ہم نے کیا ہے آج تک یا آج سے پہلے کیا ہے وہ دائرہ اسلام میں ہی رہ کر بات کی ہے ہم نے. جی ناظرین, یہ تھی میڈم امبر نواز, ایڈوکیٹ ہائی کورٹ, مرکزی کوارڈینیٹر جمعیت علماء اسلام خواتین ونگ, اور یہ بتا رہی تھی کہ 8 مارچ کو جو لوگ اس طرح فحاش قسم کے, واحد قسم کے جو بینر لے کے نکلتے ہیں
ہمیں دائرہ اسلام کے اندر رہتے ہوئے کام کرنا چاہیے. ہم اس کلچر کو بالکل بھی نہیں مانتے ہیں, ہم اس کلچر کے خلاف ہیں, کیونکہ ہمارے حقوق ہمیں ہر چیز اسلام فراہم کرتا ہے, اسلام نے اصول بنا دیے ہیں, اور ہم اس دائرہ کار میں رہتے ہوئے جمعیت علماء اسلام جو کہ ایک مذہبی سیاسی جماعت ہے اس کے دائرہ کار میں رہ کے کرتے ہیں. اور یہ بتا رہی ہیں کہ ہم نے اور سیاسی جماعتوں سے علاوہ جو جمعیت علماء اسلام کے اندر ہم نے ٹائم گزارا ہے, ہم نے یہاں خواتین کے حقوق سے جو خواتین کے حوالے سے جو یہاں پر ہم نے ان کے جو جماعت کے جو ممبران ہیں, جماعت کے جو مرکزی عہدیدار ہیں, ان کے ساتھ جو ہم نے یہاں ایک ماحول دیکھا ہے, تو میں مطمئن ہوں. ڈیر اسماعیل خان کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ ہم ہراسمنٹ کے حوالے سے بھی کام کر رہے ہیں, لیکن ضروری نہیں ہے کہ ان چیزوں کے لیے آپ کو روڈوں کے اوپر آنا پڑے. خواتین کے حقوق کے لیے ایک دائرہ کار کے اندر رہ کے کام کیا جا سکتا ہے, کیونکہ ہمارا اسلامی معاشرہ ہے, ہمارا مشرقی معاشرہ ہے, وہ ہمیں اس قسم کی بالکل اجازت نہیں دیتا کہ ہم اپنے سر سے دوپٹہ اتار کر روڈوں کے اوپر آئیں. تو ناظرین اجازت دیجیے, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.